موسیٰ علیہ السلام کو فرعون، حامان اور قارون کی طرف بھیجا. یہ تین، فرعون بادشاہ تھا، حامان اس کا وزیر تھا، اور قارون ایک سرمایہ دار تھا. تو یہ تین جو ہیں یہ ہمیشہ جو ہے وہ دنیا میں فساد مچاتے رہے ہیں. بادشاہ یعنی حکمران، اور حامان جو تھا یہ یوں سمجھ لیں کہ آج کل کے حساب سے بیوروکریٹ تھا یہ، اور قارون سرمایہ دار تھا. تو بادشاہ، بیوروکریٹ اور سرمایہ دار، ہمیشہ سے یہ تین جو طبقے ایسے ہیں کہ انہوں نے دنیا میں فساد مچایا، تباہی مچائی. آج بھی آپ دیکھ لیں پوری دنیا میں اور اپنے ملک کو دیکھ لیں تو یہی تین طبقے ہیں جو جنہوں نے ملک کو تباہ کر کے رکھ دیا ہے. سرمایہ دار ہیں، دوسرے نمبر پر بیوروکریٹ ہیں، اور تیسرے نمبر پر حکمران آ جاتے ہیں. اس وقت بھی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان تینوں کی طرف ہم نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بھیجا، حکمرانوں کی طرف بھی، بیوروکریٹ بیوروکریسی کی طرف بھی، اور سرمایہ داروں کی طرف بھی ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو بھیجا، اور ان کے ساتھ ان کے بھائی حضرت ہارون کو بھیجا. جب یہ ان کے پاس چلے گئے اور پھر وہ آگے سارا تفصیلات کے دعوت دی، اس میں کتنا عرصہ لگا، مناظرہ ہوا، انہوں نے کہا یہ جادوگر ہیں، جادوگروں کے ساتھ بحث ہوئی، کرتے کرتے آخر میں جا کر فرعون نے یہ فیصلہ کیا کہ موسیٰ علیہ السلام کو قتل کر دینا چاہیے. اس کے لیے اس نے میٹنگ بلائی، مشورہ ہو رہا تھا. اس مشورے کے اندر اس کی جو کابینہ تھی اس میں سے ایک آدمی ایسا تھا کہ جو ایمان والا تھا، لیکن اس نے اپنے آپ کو ظاہر نہیں کیا ہوا تھا. وہ موسیٰ علیہ السلام پر ایمان رکھتا تھا لیکن اپنا ایمان چھپایا ہوا تھا، اور فرعون کی کابینہ میں شامل تھا. اس کی آگے اللہ تعالیٰ نے بڑی تفصیل کے ساتھ اس کی پوری تقریر ذکر کی ہے کہ اس نے کس طرح وہاں پر بحث کی. وقال رجل مؤمن، ایک رجل مؤمن، ایمان والے ایک آدمی نے کہا اس کابینہ کے اجلاس میں، من آل فرعون یکتب ایمانہ، اپنا ایمان چھپاتا تھا، اپنا ایمان اس نے چھپایا ہوا تھا. اتقتلون رجلا، کیا تم ایک ایسے آدمی کو قتل کرنا چاہتے ہو، ان یقول ربی اللہ، جو یہ کہتا ہے کہ میرا رب اللہ ہے. وقد جاءکم بالبینات من ربکم، اور اس بات پر وہ تمہیں کوئی معجزات بھی دکھا چکا ہے. وہ وہیں کو کاذبن فالح کذب، تو میرا مشورہ یہ ہے کہ اس کو قتل نہ کرو، اگر تو وہ جھوٹا ہوا نا تو اس کا جھوٹ اسے خود ہی تباہ کر دے گا، اور اگر وہ سچا ہوا تو پھر تم کچھ بھی نہیں کر سکتے اس کا، کیونکہ اگر سچا ہے تو پھر ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے کیونکہ وہ اللہ کا رسول ہے، اور اگر وہ جھوٹا ہے تو اس کا جھوٹ اسے خود ہی بدنام کر دے گا، اس کو خراب کر دے گا، لہٰذا میرا مشورہ یہ ہے کہ اس کو قتل نہ کرو. اور اسی طرح اس نے کافی جو ہے وہ بحث کی، کافی اپنے دلائل دیے اس نے. جب ساری بات اس کی مکمل ہو گئی تو فرعون نے دیکھا کہ اس نے تو پوری جو ہماری مجلس تھی، پوری کابینہ کا جو اجلاس تھا، اس نے جو تقریر کی ہے ایمان، اس شخص نے، اس کو تو نہیں پتہ تھا ایمان والا ہے، اس نے وہ تو سمجھ رہا تھا میرے ہی ہے. اس نے کہا اس نے جو باتیں کی ہیں تو یہ باتیں جو ہے نا میرے ساری کابینہ پر اثر انداز ہو گئی ہیں، سارے سب اس کی باتوں کی طرف متوجہ ہو گئے ہیں. لہٰذا اس نے اس کی باتوں کا اثر زائل کرنے کے لیے فرعون نے کہا اپنے اس وزیر کو، حامان کو کہا کہ حامان، یا حامان ابن لی صرح لعلی ابلغ الاسباب، تم اس طرح کرو کہ سامان شمان کوئی اسباب اکٹھے کرو، ایک اونچا منارہ بناؤ، اسباب السماوات فاطلع الی موسیٰ، اونچا کوئی مینار بناؤ، بہت اونچا مینار، تو میں اس مینار کی چوٹی پر چڑھ کے دیکھوں کہ موسیٰ علیہ السلام کا رب کہاں ہے. تو یہاں نیچے تو ہمیں نہیں نظر آ رہا، تو میں اس کی چوٹی پر اوپر جا کے دیکھتا ہوں آسمانوں میں، ایک لمبا اونچا مینار بناؤ. اس وقت کی ٹیکنالوجی بس اتنی تھی کہ اونچی عمارت بنانے کی، اس لیے اس نے وہ کہا. آج چونکہ ٹیکنالوجی اوپر چلے گی، یہ خلاؤں کے اندر جو ہے راکٹ جاتے ہیں، انسان بھی جاتے ہیں خلا میں اوپر. آج جو ہے وہ روس کے ایک سائنسدان نے اس طرح کا بیان دیا تھا کچھ عرصہ پہلے کہ مسلمان کہتے ہیں ہمارا خدا، تو ہم تو خلاؤں میں بھی پھر کے آگے ہیں، ہم نے تو کہیں بھی کوئی خدا نظر نہیں آیا. یہ بات یعنی اس وقت کیا تھی، اس وقت زیادہ سے زیادہ ٹیکنالوجی اتنی تھی کہ کوئی مینارہ بن سکتا تھا، یعنی آدمی کوئی 100 فٹ اوپر تک جا سکتا تھا، اس سے اوپر کوئی نہیں جا سکتا تھا. تو اس لیے فرعون نے کہا کہ میرے لیے ایک اونچا مینارہ بناؤں، میں اوپر جا کے دیکھتا ہوں. تو وہ بات آج سائنسدان کرتے ہیں، ہم نے تو خلاؤں میں بھی جا کے دیکھ لیا، خدا تو ہمیں کہیں بھی نہیں نظر آیا. تو وَإِنِّي لَأَظُنُّهُ كَاذِبًا، میرا خیال یہ ہے کہ موسیٰ جو ہے نا جھوٹ بولتا ہے. وَكَذَلِكَ زُيِّنَ لِفِرْعَوْنَ سُوءُ عَمَلِهِ، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اس کے لیے ہم نے اس طرح مزین کر دیا اس کے برے عمل کو. وَسُدَّ عَنِ السَّبِيلِ وَمَا كَيْدُ فِرْعَوْنَ إِلَّا فِي تَبَابٍ. وَقَالَ الَّذِي آمَنَ، اب وہ ایمان والا شخص دوبارہ بولا، اس نے کہا کہ اے میری قوم، اتبعونی، میری بات مانو، اہدکم سبیل الرشاد، میں تمہیں ٹھیک بات بتا رہا ہوں، یہ جو تم کر رہے ہو یہ غلط ہے، میری بات مانو. یا قومی انما ہذہ الحیات الدنیا متاع، یہ دنیا کی زندگی دھوکہ ہے. وَإِنَّ الْآخِرَةَ هِيَ دَارُ الْقَرَارِ، آخرت کی جگہ اچھا اصل مقام ہے.
من عامل سیات فلا یجزا الا مثلہا، جو اچھا عمل کرے گا اس کو اس کے، جو برا عمل کرے گا اس کو اس کا اتنا ہی بدلہ ملے گا۔ ومن عامل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فاولئک يدخلون الجنہ، یہ آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں۔ اور اس کے بعد اس نے ایک اور بات یہ کہی، ظاہر بات اس کو بیچ میں سے کسی نے ٹوکا ہوگا، بھائی تم کیسی باتیں کرتے ہو، تم نے تو کوئی الٹی سیدھی باتیں کرنا شروع کر دی ہیں، اس کو بیچ میں کسی ٹوکا ہوگا۔ تو اس نے آگے سے کہا، یا قومی مالی ادعوکم الی النجات وتدعونی الی النار، مجھے کیا ہو گیا کہ میں اس طرح کی باتیں نہ کروں، میں تمہیں نجات کی طرف، سلامتی کی طرف بلاتا ہوں، اور تم جو ہے آگ کی طرف لے کے جانا چاہتے ہو۔ تدعونی لأکفر باللہ وأشرک بی ما لیس لک بہ علم وانا ادعوکم الی العزیز الغفار،